बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज 18 जुलाई 2020 और दिन है हफ्ते का। आप देख रहे हैं KSA करंट इवेंट्स मोहम्मद कुरैशी के साथ। नाजरीन, चलते हैं मेन हेडलाइंस की तरफ। हेडलाइंस के बाद खबरें तफसील के साथ। सबसे पहली हेडलाइन है नाजरीन आज की कि कफील इकामे की तजदीद में ताख़ीर करे तो क्या करें। दूसरी मेन हेडलाइन है सऊदी अरब में गैर मुल्की कारकुनों के बकाया जात की इंश्योरेंस स्कीम मंजूर। तीसरी अहम हेडलाइन है नाजरीन के सऊदी मुलाजिम की बरतरफी पर कितना जुर्माना। हमारी चौथी और आखिरी अहम हेडलाइन है नाजरीन के सऊदी अरब में कई इलाकों में हफ्ते से मंगल तक बारिश मुतवक्का। नाजरीन, चलते हैं ख़बरों की तफसील की तरफ। तफसील में जाने से पहले नए आने वाले हज़रात से गुजारिश करूंगा कि मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशन को ओपन कर लें ताकि हर आने वाली नई खबर आप तक बर वक्त पहुँच सके। नाज़रीन, खबरें तफसील के साथ। सऊदी अरब में कफील इकामे की तजदीद में ताख़ीर करे तो क्या करना चाहिए। सऊदी अरब में वजारत सेहत की हिदायत के मुताबिक कोरोना वायरस से महफूज रहते हुए मुकर्रर ज़वाबित के तहत मामूलात ज़िंदगी बहाल हो चुकी है। अंदरून मुल्क फ़ज़ाई सफ़र पर पाबंदी तो ख़त्म हो गई है, ताहम अभी तक बैनुल-अक़वामी परवाज़ें बहाल नहीं हुई। कायरीन KSA करंट इवेंट्स की जानिब से मुख्तलिफ मौज़ूआत के हवाले से सवालात अरसाल किए जा रहे हैं। अब्दुल हलीम दरियाफ्त करते हैं कि क्या साए ख़ास घरेलू ड्राइवर का नकल कफ़ाला हो सकता है, तो इनके लिए जवाब है कि सऊदी अरब में गैर मुल्की घरेलू अमले के मामलात को जल्द निपटाने के लिए महकमे पासपोर्ट यानी जवाज़ात की जानिब से तमाम अमूर कंप्यूटराइज्ड कर दिए गए हैं। माजी में जिस काम के लिए कई दिन लगते थे, अब बहुत मुख्तसर वक्त में मामलात निमट जाते हैं। घरेलू अमला जिसमें ड्राइवर, मुलाजमीन, नर्स, ट्विटर वगैरह शामिल है, उनके इकामों की तजदीद और दीगर मामलात की अंजामदही के लिए जवाज़ात ने अफशर अकाउंट की सहूलत मुहैया की है, जिसके ज़रिए फ़ौरी तौर पर मामलात निपटा दिए जाते हैं। जहाँ तक आपका सवाल है कि साए ख़ास यानी घरेलू ड्राइवर के पेशे पर काम करने वाले किसी दूसरे की कफ़ालत में जा सकते हैं, तो इसके लिए कोई अमर मान्य नहीं। अगर आपके कफ़ील को इतराज़ नहीं और वो आपको तनाज़ुल यानी रिलीज़ देने पर राज़ी है, तो जवाज़ात की अफशर सर्विस के ज़रिए कफ़ालत की तब्दीली फ़ौरी तौर पर हो सकती है। कफ़ालत की तब्दीली के लिए तरीक़ाकार। जिस नए शख्स की कफ़ालत में आप जाना चाहते हैं, वो अपने अफशर अकाउंट से आपके मौजूदा कफ़ील को तलब यानी डिमांड भेजे, जिसे साबिक कफ़ील मंजूर करने के बाद जवाज़ात में मुकर्ररा फ़ीस अदा की जाए, जिसके बाद कफ़ालत तब्दील हो जाएगी। कफ़ालत तब्दीली के लिए साबिक कफ़ील की मंजूरी लाजमी है, ताहम अगर साबिक कफ़ील तनख्वाह अदा नहीं करता और इकामे की तजदीद में भी ताख़ीर करता है, तो इस सूरत में लेबर ऑफिस से शिकायत दर्ज कराई जा सकती है। ताहम इसके लिए दस्तावेज़ी सबूत होना लाजमी है, जिसके बाद लेबर ऑफिस कफ़ालत तब्दीली के हुक्मात सादिर कर सकता है। एक और साहब हैं वकास चौधरी, उनका सवाल भी इसी हवाले से है। उन्होंने पूछा है कि घरेलू ड्राइवर की छुट्टी भी मौजूदा हालात में बढ़ जाएगी, तो उनके लिए जवाब है कि सऊदी अरब में ताहाल कोरोना वायरस की वजह से बैनुल-अक़वामी परवाज़ों पर आयद पाबंदी बरकरार है। ताहम मुमलिकत में मुकीम गैर मुल्कियों की खुसूसी फ़्लाइटों के ज़रिए इनके मुल्क रवानगी का सिलसिला जारी है। सऊदी हुकूमत की जानिब से तारकीन वतन को खुसूसी राइट दी गई है, जिसमें वो गैर मुल्की जो छुट्टी पर यानी खरूज ओहदे पर अपने मुल्कों को गए हुए हैं और इनके खरूज ओहदा या इकामे की मुद्दत ख़त्म हो चुकी है, इसमें 3 माह का इजाफ़ा किया जाएगा। ईवान शाही से दी जाने वाली रायत से तमाम गैर मुल्की मुस्तफ़ीद होंगे, इसमें साए ख़ास भी शामिल हैं। इनके इकामे और खरूज ओहदा की मुद्दत में खुदकार तरीके से 3 माह की तोसी कर दी जाएगी। कोरोना वायरस की वजह से गुज़श्ता मार्च में भी सऊदी हुकूमत की जानिब से तारकीन वतन के इकामों में 3 माह की तोसी की गई थी। अब ये दूसरी बार इसका ऐलान किया गया है। तोसी पर अमल दरामद मरहलावार होगा, जो इदारा नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर के ताउन से किया जाएगा। नुमान इकबाल का सवाल है कि मेरी छुट्टी ख़त्म होने में 2 माह बाकी हैं, मैं पाकिस्तान में हूँ, मुद्दत में इजाफ़ा किस तरह होगा। नाइम इकबाल साहब, आपके लिए जवाब है कि सऊदी हुकूमत ने गैर मुल्की तारकीन को जो 3 माह की इजाफी मुद्दत के लिए खुसूसी राय दी है, इसके मुताबिक
وہ افراد جو بیرون ملک ہیں ان کا اقامہ اور خروج عہدہ از خود 3 ماہ کے لیے ایکسٹینڈ ہو جائے گا۔ آپ کے سوال کے مطابق آپ کی چھٹی ختم ہونے میں ابھی 2 ماہ باقی ہیں، جبکہ ابھی تک سعودی عرب کے لیے بیرونی فلائٹس شروع نہیں ہوئی، نہ ہی اس بارے میں کوئی ممکنہ شیڈیول جاری ہوا ہے۔ تاہم حکام کا کہنا ہے کہ 3 ماہ کی جو رعایت دی گئی ہے اس کے بعد حالات کو دیکھتے ہوئے اس بارے میں مزید غور کیا جائے گا۔ اس بات کو بھی ذہن میں رکھیے کہ یہ دوسری بار سعودی حکام کی جانب سے غیر ملکیوں کے اقامے میں توسیع کی گئی ہے، کیونکہ کرونا وائرس کی وجہ سے حالات جب تک مکمل طور پر کنٹرول نہیں ہو جاتے کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا۔ جب تک فلائٹس بحال نہیں ہوتی، بیرون مملکت مقیم افراد کے معاملات کے بارے میں حکومتی ادارے وقتاً فوقتاً احکامات جاری کریں گے، جنہیں KSA کرنٹ ایونٹس میں بروقت شائع کر دیا جائے گا۔ ناظرین، چلتے ہیں اپنی دوسری خبر کی ڈیٹیل کی طرف کہ سعودی عرب میں غیر ملکی کارکنوں کے بقایا جات کی انشورنس اسکیم منظور۔ سعودی حکومت نے نجی اداروں میں کام کرنے والے غیر ملکی ملازمین کے بقایا جات کی ادائیگی کے لیے انشورنس اسکیم کی منظوری دے دی ہے۔ وزیر افرادی قوت و سماجی بہبود انجینئر احمد الراجی نے بتایا کہ شاہ سلمان نے نجی اداروں کے غیر ملکی ملازمین کے حقوق و بقایا جات کے لیے انشورنس اسکیم کی منظوری دی ہے۔ اس اسکیم پر عمل درآمد کے جملہ اخراجات سعودی حکومت برداشت کرے گی۔ سابق ویب نیوز کے مطابق الراجی نے اس اسکیم کی منظوری پر شاہ سلمان اور ولی عہد کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ اس اسکیم کی بدولت نجی اداروں میں غیر ملکی ملازمین کے معطل حقوق اور بقایا جات کا مسئلہ ٹھوس بنیادوں پر حل ہو جائے گا۔ الراجی نے مزید بتایا کہ اس اسکیم کی بدولت سعودی عرب کے نجی اداروں میں غیر ملکی ملازمین کے حقوق کو تحفظ حاصل ہوگا۔ اگر خدا نخواستہ کسی غیر ملکی ملازم کے حقوق اور بقایا جات کو خطرہ لاحق ہوا تو اس انشورنس اسکیم کے باعث اول تو خطرات کا خاتمہ ہو جائے گا یا کم از کم خطرات کا دائرہ بے حد محدود ہو جائے گا۔ انہوں نے مزید بتایا کہ سعودی قیادت کی خواہش تھی اور ہے کہ نجی ادارے ملک و قوم کی اصلاح و فلاح و تعمیر و ترقی میں کلیدی کردار ادا کریں اور درپیش مسائل سے نجات حاصل کریں۔ وزیر افرادی قوت کا کہنا تھا کہ سعودی کابینہ نے انشورنس اسکیم کی منظوری کے ساتھ ہی ایک کمیٹی بھی تشکیل دی ہے جو وزارت افرادی قوت و سماجی بہبود، وزارت خزانہ اور سعودی عربین مانیٹری اتھارٹی ساما کے نمائندوں پر مشتمل ہوگی۔ کمیٹی نجی اداروں میں ان غیر ملکی ملازمین کے ضمروں کا تعین کرے گی جن پر مبینہ انشورنس اسکیم لاگو ہوگی۔ کمیٹی انشورنس اسکیم پر عمل درآمد کے قاعدے، ضابطے اور طریقہ کار ترتیب دے گی اور انشورنس پالیسی کی فیس متعین کرے گی۔ ناظرین، چلتے ہیں اپنی تیسری عام خبر کی ڈیٹیل کی طرف کہ سعودی عرب میں سعودی ملازم کی برطرفی پر کتنا جرمانہ ہوگا۔ سعودی وزیر افرادی قوت و سماجی بہبود انجینئر احمد الراجی نے کرونا وائرس کی وبا سے متاثرہ نجی اداروں کے سعودی ملازمین کے لیے شاہی فرامین کی خلاف ورزیوں پر سزائیں مقرر کی ہیں۔ المرصد ویب سائٹ کے مطابق شاہی فرمان کے تحت طے کیا گیا تھا کہ متاثرہ نجی ادارے اپنے یہاں تعینات سعودی ملازمین کو وبا کے دوران برطرف نہیں کریں گے اور سرکاری خزانے سے ان کی تنخواہ ادا کی جائے گی۔ وزیر افرادی قوت نے طے کیا ہے کہ اگر کسی نجی ادارے نے سعودی ملازم کو سرکار کی جانب سے دیے جانے والے معاوضے کا دورانیہ ختم ہونے کے بعد برطرف کیا تو فی برطرف کارکن 50,000 ریال کا جرمانہ ہوگا۔ وزارت نے دوسری پابندی یہ لگائی ہے کہ اگر کسی نجی ادارے نے کسی ایسے سعودی ملازم کو جو شاہی سبسڈی پروگرام میں شامل نہ ہو برطرف کر دیا تو فی برطرف سعودی ملازم کرنے والے ایسے ادارے پر 10,000 ریال جرمانہ ہوگا۔ وزارت نے تیسرا ضابطہ یہ مقرر کیا ہے کہ اگر کسی نجی کمپنی نے سرکاری خزانے سے ادا کی جانے والی تنخواہ کا دورانیہ ختم ہو جانے کے بعد سعودی ملازمین کی تنخواہ بحال نہ کی تو ایسی صورت میں کمپنی پر فی سعودی ملازم 20,000 ریال کا جرمانہ ہوگا۔ ناظرین، چلتے ہیں آج کی آخری خبر کی طرف کہ سعودی عرب میں کئی علاقوں میں ہفتے سے منگل تک بارشیں متوقع۔ سعودی محکمہ موسمیات نے بتایا ہے کہ ہفتہ 18 جولائی سے منگل تک
مملکت کے بعض علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اخبار 24 کے مطابق محکمہ موسمیات کے ماہرین نے موسمی نقشوں کے مطالعے اور مصنوعی سیاروں سے لی گئی تصاویر کا تجزیہ کر کے بتایا ہے کہ بحر العرب میں موسمی تبدیلیوں کا سعودی عرب پر بلاواسطہ اثر پڑے گا۔ محکمہ موسمیات نے توقع ظاہر کی ہے کہ آئندہ 4 دنوں کے دوران عسیر، ابہا، باہا اور نجران میں گرج چمک کے ساتھ بارش کے امکانات ہیں، جبکہ اتوار اور پیر کو ریاض اور اتوار سے منگل تک مکہ مکرمہ میں بھی بارش متوقع ہے۔ سعودی خبر رساں ادارے SPA کے مطابق جمعے کو نجران میں گرد و غبار سے حد نظر محدود ہو گئی۔ سپہر 4 بجے تک نجران میں گرد آلود ہوائیں چلتی رہیں۔ مدینہ منورہ ریجن میں بھی گرد و غبار کے طوفان سے حد نظر محدود ہو گئی۔ ریجن کی الحناکیہ، الاعلیٰ، الحیث، خیبر اور وادی الفرا کمشنریوں میں گرد و غبار کا طوفان شام 7 بجے تک جاری رہا۔ ناظرین، یہ تھی ابھی تک کے لیے خاص خبریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ بلیٹن میں خاص خبروں کے ساتھ۔ جانے سے پہلے نئے آنے والے حضرات سے گزارش کروں گا کہ میرے چینل کو سبسکرائب اور بیل نوٹیفیکیشن کو اوپن کر لیں تاکہ ہر نئی آنے والی خبر آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ اپنا خیال رکھیے اور دوسروں کا بھی۔ اللہ حافظ۔